नहमदु व नुसल्ली व नुसल्लिमु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम रसूलिहिन नबिय्यिल अमीनिन मकीनिन हमीदिन करीमिन रऊफुर रहीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। अज़ीज़ नाज़रीन सामीन ग्रामी, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त के फ़ज़ल व करम और मदनी ताजदार सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम के नलैन पाक के तसद्दुक़ से आज मेरा मौजू है सहाबा-ए-किराम और सहाबियात की इकट्ठी तालीम व तरबियत। अंबिया-ए-किराम और किताबों का नज़ूल इंसान की सीरत और किरदार साजी के लिए किया गया है। खातमुन नबिय्यीन हज़रत मुहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का तशरीफ़ फरमा होना और कुरान पाक से तालीम व तरबियत देना। मस्जिद नबवी सोशल पॉलिटिकल कल्चर डिफेंस की एक्टिविटी का सेंटर था। मस्जिद नबवी हेडक्वार्टर था। रात दिन ख़वातीन के लिए दरवाज़ा खुला रहता था। आका ने फरमाया, ख़बरदार, कोई भी किसी ख़वातीन को मेरे इस मरकज़ से मना नहीं कर सकता। हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मक्का में थे। मदीना से आने वाले वफ़द को तालीम व तरबियत देकर मदीना भेजा ताकि वो मदीना में अमन की फ़ज़ा हमवार करें। इस वफ़्त में ख़वातीन शामिल थीं। ख़वातीन बैत करके तालीम लेकर वापस मदीना शरीफ चली गईं। जब भी जहाद और जंगें होती, ख़वातीन साथ होती थीं, यानी ख़वातीन जंगों में और जहाद के लिए शामिल होती थीं। सहाबा-ए-किराम और सहाबियात की इकट्ठी तालीम व तरबियत, उनकी नमाज भी इकट्ठी होती थी। छोटे बच्चों की वजह से जो औरतें बच्चों को साथ लेकर आती थी, उनके रोने की वजह से नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज को मुख्तसर फरमा दिया करते थे कि इनकी माओं का दिल ना दुखे। ख़वातीन का जहाद में जाना और उनकी ड्यूटियाँ। मरीज़ों की तीमारदारी करती, जंगों में ख़वातीन मरीज़ों की तीमारदारी करती, ज़ख्मियों की मरहम पट्टी करती। जंगे उहद और जंगे हुनैन में ख़वातीन ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया। जंगे उहद में हज़रत अम्मारा रज़ी अल्लाह अन्हा का हाथ कट गया और उनके 12 ज़ख्म जिस्म अतहर पे आए। हज़रत अम्मारा आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दाएं बाएं हिफाजत के लिए हमेशा रहा करती थी। बहुत सी जंगों में हज़रत उम्मे अमारा ने हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का दिफा किया। आइए देखते हैं शेख ख़वातीन की ड्यूटियाँ हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे लगाई। हज़रत नफीसा मिस्र में मुहद्दस थी। हज़रत नफीसा मिस्र में मुहद्दस खातून थी। हज़रत इमाम शाफी दीवार के साथ खड़े होकर उनका दर्से हदीस सुनकर नोटिस लेते। बड़ी बड़ी ख़वातीन इल्म हासिल करने के लिए सफ़र करके तशरीफ़ लाती और हज़ारों मर्द उलमा फ़िक़्ह मुहद्दस ख़वातीन की मुहाफ़लों में शिरकत करके इल्म हासिल करके वापस लौटते। पता चला कि ख़वातीन की मुहाफ़लों में मर्द हज़रात भी इल्म हासिल करने के लिए आते थे। इब्ने असाकिर की 80 ख़वातीन असातिज़ा किराम थी और इन्हीं 80 ख़वातीन से यूनिवर्सिटियाँ आबाद हुई और यही 80 ख़वातीन मदीना मुनव्वरा में तालीम व तरबियत का निज़ाम वाज़िया करने वाली थी और असातिज़ा किराम मुकर्रर हुई। इन्हीं 80 ख़वातीन से इस्लाम फैला। 50% मर्द और 50% औरतें, जिनको पढ़ाने लिखाने का बंदोबस्त हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमा दिया था। मर्द और औरतें बराबर के शरीक होते। जमात में, क्लास में मर्द और औरतें बराबर के शरीक होते। ख़वातीन के हलकात थे और हज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़वातीन की ड्यूटियाँ लगाई थी, यानी तालीम व तरबियत के लिए ख़वातीन जो थी वो मुकर्रर थी। लोगों, 700 से ज़ायद सहाबियात ख़वातीन ने इल्म दीन उम्मत में पहुँचाया। चंद एक के नाम सुनिए, जिनमें से उम्मे सलमा, हज़रत जवेरिया, हज़रत हफ्सा, हज़रत सौदा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत आयशा रज़ी अल्लाह अन्हा, हज़रत मैमूना। इस तरह बहुत 700 ख़वातीन, बहुत ज़्यादा ख़वातीन हैं, 700 ख़वातीनों ने इल्म दीन उम्मत तक पहुँचाया। इसी तरह सैयदना फ़ारूक आज़म के दौर में मेल ऑफिसर और फीमेल ऑफिसर इनकी इंचार्ज थीं।
خواتین پارلیمنٹ میں ممبر تھی۔ حضرت عمر فاروق ایک قانون بنانے لگے کہ حق مہر مقرر کر دیا جائے۔ ایک خاتون ممبر پارلیمنٹ میں کھڑی ہو گئی، اے عمر فاروق، قرآن پاک نے حق مہر کی حدود مقرر نہیں کی۔ حضرت عمر فاروق سے عورت صحیح نتیجہ پر پہنچی اور آج وہی قانون جو ہے وہ عدالتوں میں، ہماری پاکستان میں اسلامی قانون جو ہے وہ رائج ہے۔ سورۃ النساء کی اس وقت اس عورت نے پارلیمنٹ میں سورۃ النساء کی 20 آیت مقدس پڑھ دی۔ وہ یہ تھی وَإِنْ أَرَدْتُمُ اسْتِبْدَالَ زَوْجٍ مَكَانَهُ، اور اگر تم ایک بیوی کے بدلے دوسری بیوی بدلنا چاہو، وَآتَيْتُمْ إِحْدَاهُنَّ قِنْطَارًا، اور تم اسے ڈھیروں مال دے چکے ہو، فَلَا تَأْخُذُوا مِنْهُ شَيْئًا، تب بھی اس میں سے کچھ واپس نہ لو۔ أَتَأْخُذُونَهُ بُهْتَانًا وَإِثْمًا مُبِينًا، کیا تم الزام اور صریح گناہ کے ذریعے وہ مال واپس لینا چاہتے ہو؟ یہ ایسے واپس نہیں ہو سکتا۔ ایسی عورت کی قدر بنائی ہے۔ وہ ایک عورت تھی جو ایسے نتیجے پہ پہنچ گئی کہ حضرت عمر فاروق کو یہ قانون جو تھا بنانا پڑا۔ آج سے 1400 سال پہلے نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی پارلیمنٹ میں عورت ممبر تھی۔ آج عورت کو تانا دیا جاتا ہے، عورت ہی اگلی نسل کو سنوارتی ہیں، عورت معاشرے کا بنیادی ستون ہے۔ عورتوں، اوروں کو نکھارو اور خود بھی نکھر جاؤ، اٹھو روشنی بن کر اندھیروں میں بکھر جاؤ۔ عورتوں، قدم قدم پہ بچھا کر بہار کی کرنیں شب خزاں کے سائے لیے ہوں گے، ہمارے بعد گزریں گے کارواں اکثر، ہمیں یہ راہ کے پتھر سمیٹے ہوں گے۔ عورت کا کام، اے عورت تیری خودی میں انقلاب ہو برپا، عجب نہیں یہ چار سو بدل جائے۔ عورتوں، آپ کا اپنا ایک مقام ہے، اپنے معیار کو سمجھو۔ اسلام عورت کو ایک مفلوج عضو سمجھ کر سائٹ پر نہیں لگانا چاہتا۔ عورت اپنی ذات کے اندر ایک انجمن، ایک مدرسہ اور مکتب رکھتی ہے۔ عورت کا مقام دیکھیے۔ عورتوں، اپنے حوصلے بلند کر لو۔ میں ایک پہیلی بولتی ہوں، جب عورت پیدا ہوتی ہے تو کیسا منظر ہوتا ہے؟ نہ الگ جگہ سنسار میں جب ماں کی کوکھ لٹی، نہ پست کھلی باپ کی جب میری ناف کٹی، نہ عمل کیا ارمان نے نہ دہن خرات بٹی، نہ بڑوں نے منتر تان کے کوئی پاک زبان رٹی۔ بلند حوصلہ عورت پھر کہتی ہے، میں آپ ہوں اپنا ذائچہ، میں آپ ستارہ ہوں، میں آپ سمندر ذات کا، میں آپ کنارہ ہوں۔ او دھرتی کھول ہاتھ پائیاں، میں پاؤں سے کھینچوں ریک، میرے کٹے پھٹے پاپوش پر نقش نگاری دیکھ۔ میں کنڈلی ہوں تاریخ کی، میں جنم جنم کا لیکھ، میں بانچ زمیں کا سنبھلا، میں زرد رتوں کا لیکھ۔ ایک ایک خیرہ روشنی میری چھاؤں میں ہوتی ہے، یہ دنیا جس کا نام ہے وہ میرے پاؤں میں ہوتی ہے۔ عورت اپنے آپ کو پھر سمجھاتی ہے، یہ جگ تیری جاگیر ہے، تو کھل کے پاؤں رکھ، اس ورق ورق سنسار کو تو پھول پرول پرکھ، اس ورق ورق سنسار کو تو کھول پرول پرکھ، رہے صدا یہ دشت نور دیا، یہ جیون نقش الگ۔ آ پاؤں پہ مٹی باندھ لے، آ ہوا ہتھیلی پر، آ اس میں سم سم پھونک دے اس جنم پہیلی پر۔ آ پاؤں پہ مٹی باندھ لی، آ ہوا ہتھیلی پر۔ ہر عورت کو مبارک ہو کہ وہ عورت پیدا ہوئی۔ عورت اپنے ہر رنگ میں اور روپ میں کائنات کا ایک حسن ہے اور قدرت کا قیمتی تحفہ ہے۔ عورتوں، ہمت اور حوصلے اپنے بلند رکھو اور ثابت قدم رہو۔ عورت عظیم بیٹی، قابل رشک بیوی اور قابل فخر ماں کا کردار ادا کرتی ہے۔ ہر ماں کو اپنے اندر ایک جذبہ رکھنا چاہیے۔ ایک عورت کو، عورت اللہ تعالیٰ نے حضرت ابراہیم کی والدہ، جس نے ابراہیم کو گھاٹیوں میں پیدا کیا، اور وہ کیسا منظر تھا جب 7 دن کے بعد جاتی تھی اور اپنے بچے کو دے کر واپس آ جاتی تھی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کی ماں کا کیسا کردار ہے، اور پھر ان کی بیوی حضرت سائرہ کا کیسا کردار ہے، جنہوں نے اتنی مہمان نوازی کی
اور بوڑھے وقت میں ان کو اللہ تعالیٰ نے حضرت اسحاق علیہ السلام نصیب فرمایا. ان کی مہمان نوازیوں کی کے صلہ میں اللہ نے ان کو ایک بچہ عطا کیا اور 70,000 پیغمبر ان میں سے پیدا ہوئے. اور پھر وہ بھی تو عورت تھی بی بی ہاجرہ، جنہوں نے سائی کا کام جو ہے وہ انجام دیا، اور جن پر یہ آیت مقدس اللہ تعالیٰ نے قرآن پاک کی 158 آیت مقدس اللہ نے اتار دی ہے. ان الصفا والمروہ من شعائر اللہ، بے شک صفا اور مروہ اللہ کے نشانوں میں سے ہے. یہ عورت کا مقام ہے. عورت جو ہے وہ ایک اچھا کردار ادا کرتی ہے. عورتوں کو اپنے حوصلے بلند کرنے چاہیے. آج میں نے اس بات کا ثابت کر دیا کہ حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم مرد اور خواتین کو اکٹھی تعلیم و تربیت دیا کرتے تھے. جنی تعلیم نصفہ پہ غور کرنا چاہیے اور اپنی نگاہیں مرد اور عورتیں ہیں وہ پاکیزہ اور نیچی رکھیں. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین وما علینا الا البلاغ.